تو اپنی اولاد کو تعلیم دو لیکن آج تو ڈاکٹر بنا رہے وکیل بنا رہے ٹیچر بنا رہے انجینئر بنا رہے کیا ہم نے دیندار بھی بنایا ڈاکٹر بھی بناؤ وکیل بھی بناؤ انجینئر بھی بناؤ انگلش میڈیم اسکول میں بھی داخلہ کراؤ لیکن پہلے اسے قرآن پڑھا قرآن پہلے اسے قرآن کی تعلیم دو بچوں کو سناتے وقت کتے بلی کی کہانیاں مت سناؤ بچوں کو سناتے وقت کربلا کی داستان سناؤ بچوں کو سناتے وقت صحابہ کی داستان سناؤ بچوں کو سناتے وقت مصطفیٰ جان رحمت کی سیرت کے واقعات سناؤ بچوں کو سناتے وقت صحابیات کی زندگی سناؤ میرے آقا صلی اللہ علیہ وسلم کی کنیزوں اس طریقے سے اپنی اولاد کی تربیت کرو آپ ماحول ساز کا نام عورت ہے ماحول بنانے والی کا نام عورت ہے ماحول بدلنے والی کا نام عورت ہے ماحول کریٹ کرنے والی کا نام عورت ہے ماحول میں بہ جانے والی کا نام عورت نہیں ہے آپ وہ ہیں آپ ماحول بدل سکتی ہے آپ حالات بدل سکتی ہے آپ نسلوں میں انقلاب پیدا کر سکتی ہے ممکن ہے کوئی عورت میں انقلاب نہ پیدا کیا ہو لیکن ہر انقلابی کو جنم دینے والی کا نام عورت ہے ہر انقلابی کو بنانے والی کا نام عورت ہے ہر انقلابی کو پرورش کرنے والی کا نام عورت ہے عورت نے ٹیپو سلطان کی طرح جنگ کی ہو یا نہ کی ہو الگ عنوان ہے لیکن ٹیپو سلطان کو جنگ کرنے کے قابل بنانے والی کا نام عورت ہے عورت نے بیت المقدس میں اسلام کا پرچم لہرایا یا نہیں لہرایا ہے الگ عنوان ہے لیکن جس نے بیت المقدس میں اسلام کا پرچم لہرایا ہے اس صلاح الدین کی تربیت کرنے والی کا نام بھی عورت ہے عورت نے 40 سال تک کے عشاء کے وضو سے فجر کی نماز پڑھی یا نہ پڑھی یہ ایک الگ عنوان ہے لیکن جس کو سنا تم نے 40 سال تک کے عشاء کے وضو سے فجر کی نماز پڑھی ہے یہ جذبہ دل میں پیدا کرنے والے کا نام عورت ہے اچھی طرح سے یاد رکھنا عورت نے 90 لاکھ کو کلمہ پڑھایا یا نہ پڑھایا یہ ایک الگ عنوان ہے لیکن جس معین الدین چشتی نے 90 لاکھ کو کلمہ پڑھایا ہے یہ تاثیر پیدا کرنے والی کا نام عورت ہے جب سرکار غریب نواز نے ہندوستان کی سرحد پہ قدم رکھ کر 5 لاکھ لوگوں کو مسلمان بنایا اتنے خوش ہو گئے میرے خواجہ خط لکھا خط امی اللہ نے میری زبان میں اتنی تاثیر دے دی کہ 5 لاکھ لوگ میرے ہاتھ میں مسلمان ہو گئے ابھی میں ہندوستان پہنچا بھی نہیں ہوں سرحد پہ ہوں اور ماں کے خط کا جواب ان کا انتظار کرنے لگے بعض مورخین کہتے ہیں کہ سرکار غریب نواز کی والدہ ہندوستان آنے سے پہلے پردہ فرما چکی تھی لیکن بعض نے یہ لکھا بھی ہے لیکن چونکہ بات غلط ہے محققوں کا کام محققی چاہیے اپنا حال مولانا روم کی طرح ہے اسلام کے لیے جو بات مل جائے اسے پیش کر دیا سرکار غریب نواز کی امی کا خط آیا معین الدین یہ جو تیری زبان میں تاثیر ہوئی ہے نا یہ مت سوچ کہ تیرے کسی عمل کا نتیجہ ہے دراصل اس میں کردار تیری ماں کا ہے میں نے تجھے بغیر وضو کبھی دودھ نہیں پلایا یہ اسی کی برکتیں ہیں کہ خدا نے تیری زبان میں اتنی تاثیر عطا کی کہ 5 لاکھ تاثیر سرحد پہنچتے پہنچتے تیرے ہاتھ میں مسلمان ہوئے میری بہنوں یہ ماں کا کردار ہے اب ماں کا کردار ایسا ہو کہ وہ باوضو ہے آج تو ماؤں کو وضو کرنا نہیں آتا چھلے اتنے تنگ پہنتی ہے کہ ان کا وضو بھی نہیں نہ پالش لگا کر اتراتی پھرتی ہے غسل بھی نہیں کرتا نہ پالش اگر لگی ہوئی ہے نہ ناخنوں پر تو غسل فرض ہوگا تو اتنے نبی ناپاک پڑی ہوگا اور حضور فرماتے ہیں جس گھر میں جن بھی ہو کتا ہو تصویر ہو اس گھر میں رحمت کے فرشتے نہیں ہیں اب آپ بتائیں جو ماں خود پاک نہ ہو وہ پاکوں کو کیسے جنم دے جس ماں کو وضو کرنے کا طریقہ نہیں آتا ہو وہ ماں اپنی اولاد کو وضو کرنے کا طریقہ کیسے سکھائے گی ایک بات نہیں ہے ہزاروں باتیں ہیں
لیکن ٹائم بھی مکمل ہو چکا ہے. انشاءاللہ اس عنوان پر پھر کبھی گفتگو ہوگی کہ ماں کو مزید اس طرح اولاد کی تربیت کرنا چاہیے. اگر اولاد کی تربیت کے حوالے سے مزید مضامین آپ کو چاہیے تو اس کے چینل پر ہمارے امیر محترم حضور قبلہ میر سنی دعوت اسلامی کے کتابات اولاد کی تربیت کے حوالے سے موجود ہیں. حضور مفکر اسلام علامہ کمزمہ خاصہ اعظمی کے بیانات اور کتابات بھی موجود ہیں. آپ علماء سنت کے کتابات کو سنیں اور اپنی اولاد کی صحیح صحیح طور پر تربیت کریں. اللہ تبارک و تعالیٰ سے دعا ہے اللہ ہماری اولاد کو نیک بنائے. آخری میں ایک بات کہہ دوں اور بالکل بات ختم کر دوں, یہ بھی ایک بات ہے, اولاد کو نیک بننے کے لیے اللہ سے گڑ گڑا کر دعا کرتی ہوں. اس لیے کہ آپ نے تربیت بھی کر دی, اولاد بھی کھلا دیا, سب کر دیا, سب کر دیا, لیکن اگر ضرور ہے نا کہ میری تربیت سے نیک ہی بنے گا تو ایسا نہیں ہے. ہزار تربیت کے باوجود بھی کبھی کبھی اولاد بگڑ جاتی ہے. کیا نوح علیہ السلام نے اپنے بیٹے کی تربیت نہ کی؟ یہ بھی ایک امتحان کی بات ہے, آزمائش کی بات ہے. اس لیے اللہ کی بارگاہ میں گڑ گڑایا کرو, اللہ ہماری تربیت تو ہم نے کر دی لیکن اگر تیرا کرم شامل حال ہے تو ہماری اولاد نہیں, تو اس کی بارگاہ میں رو, گڑ گڑاؤ, دعا کرو اللہ آپ کی میری ہم سب کی اولاد کو نیک بنائے. صرف اولاد ہی کو نہیں بلکہ اللہ تعالیٰ ہماری نسلوں کو نیک بنائے, قیامت تک ہماری نسلوں کو عاشق رسول بنائے. آئیے سچی توبہ کریں, ابھی آپ چاہیں گی نہیں بلکہ آپ یہاں رکیں گی اور ذکر بھی ہوگا اور انشاءاللہ تصور مدینہ میں رقت انگیز دعا بھی ہوگی, آپ دعا میں بھی شریک رہیں. اور آج جس مدرسے کا فیض مصطفیٰ علی بنات ہمارا جو ادارہ چلتا ہے سنی دعوت اسلامی کے زیر اہتمام بچیوں کی ردا پوشی بھی, میں دعا کرتا ہوں کہ اللہ ان بچیوں کو صرف سند یافتہ عالم نہ بنائے بلکہ اللہ ان کے دلوں کو خشیت عطا کر کے اپنی طرف سے علم کی سند عطا فرمائے اور انما یخشی اللہ من عبادی العلماء کی سند سے اللہ ان کو مالا مال فرمائے اور ہم سب کو اللہ خشیت ربانی کا گنج, ہمارے دلوں کو خشیت ربانی کا گنجینہ بنائے. ہمیں اللہ پاسائی عطا کرے, آنکھوں کو حیا عطا کرے, کانوں کو حیا عطا کرے. اللہ ہم سب کی اولاد کو ہماری آنکھوں کی ٹھنڈک بنائے, گھر کی خواتین کو اللہ نیک بننے کی توفیق عطا فرمائے. زیور سے زیادہ اللہ تعالی ہمیں عبادت کی طرف توجہ کرنے کی توفیق عطا فرمائے. یہ وقت تو جو ہے وہ دعا کا ہے لیکن دعا سے پہلے اگر آپ کسی شیخ طریقت کے ذریعے سے جو ہے وہ سلسلے عالیہ قادریہ کا فیض حاصل کرنا چاہتی ہیں تو ہمارے قبلہ میرے محترم حضور قبلہ علامہ شاکر علی نوری صاحب قبلہ جو ہے وہ سلسلے عالیہ قادریہ برکاتیہ کے شیخ طریقت بھی ہیں اور حضرت جو ہے وہ آپ کو مرید فرمائیں گے. اگر آپ مرید ہو کر غوث پاک کے سلسلے میں داخل ہونا چاہتی ہیں اور غوث پاک کے سلسلے کی برکت حاصل کرنا چاہتی ہیں تو حضرت آپ کو جیسا پڑھاتے ہیں آپ ویسا پڑھیں اور پڑھ کر کے غوث پاک کے سلسلے میں داخل ہو جائیں. حضرت ہمارے ساتھ آن لائن موجود ہیں, جو لوگ جو ہیں وہ انٹرنیٹ پر دیکھ رہے ہیں آن لائن جو لوگ ہیں وہ بھی اگر پڑھ کر سلسلے عالیہ قادریہ میں داخل ہونا چاہتے ہیں تو وہ بھی سلسلے عالیہ قادریہ میں داخل ہونے کا شرف حاصل کر سکتے ہیں. آپ سب سے میری گزارش ہے کہ آئیے ایک مرتبہ سب مل کر اپنے تمام گناہوں سے اللہ کی بارگاہ میں توبہ و استغفار کر لیں. پڑھی استغفر اللہ ربی من کل ذنب واتوب الیہ. دیکھیے یہ پیری مریدی کیا ہے, فرمایا گیا سرکار غوث پاک فرماتے ہیں کہ میرے مرید پر میرا ہاتھ ایسے ہے جیسے آسمان کا سایہ زمین پر ہوتا ہے, آسمان کا سایہ جیسے زمین پہ ہوتا ہے ویسے میرے مریدوں پر میرا سایہ. غوث پاک فرماتے ہیں اللہ نے 70 مرتبہ مجھ سے وعدہ کیا ہے کہ وہ میرے مریدوں کو بغیر توبہ کے موت عطا نہیں فرمائے گا, میرا مرید بغیر توبہ کے دنیا سے نہیں جائے گا. اس لیے مرید ہونے کی بڑی برکتیں ہیں اور مرید ہونے کا بڑا فائدہ بھی ہے. سرکار بندہ نواز کے سدراز بھی مرید تھے, سرکار غریب نواز بھی مرید تھے, خود سرکار بڑے پیر غوث الاعظم دستگیر بھی مرید تھے, تو اس کی بڑی برکتیں ہیں, بڑی نعمتیں ہیں.
اللہ تبارک و تعالیٰ سے دعا ہے جو لوگ مرید ہیں ان کو سلسلے کا فیضان عطا کرے. جزاک اللہ خیر. آئیے ذکر و دعا کا وقت, اور ہمارے درمیان حضرت کی بالکل پورے باغ مدینہ موجود ہیں, اور آبادی کی کارروائی ان شاء اللہ تبارک وہ نبھائیں گے. السلام علیکم و رحمۃ اللہ وبرکاتہ. اگر دعوت رکھنی مقبول منو دست دام علی علی رسول. سبحانک اللہم و بحمدک اشہد ان لا الہ الا انت استغفرک و اتوب الیک. سبحانک اللہم و بحمدک اشہد ان لا الہ الا انت استغفرک و اتوب الیک. سبحانک اللہم و بحمدک اشہد ان لا الہ الا انت استغفرک و اتوب الیک. ان کلمات کو بھی سیکھ لیں,
مجلس کے اختتام پر جو بندہ ان کلمات کو تین مرتبہ پڑھ لے تو مجلس میں جو خیر کی باتیں اچھی باتیں ہوئی نیک باتیں ہوئی ہیں اللہ اپنے کرم کی اس پر مہر عطا فرماتا ہے, اور اگر کوئی گناہ ہو گیا ہو تو اٹھنے سے پہلے اللہ معاف فرما دیتا ہے. اللہ ہمیں بھی معاف فرمائے. ابھی ابھی کسی نے بتایا کہ بچہ کوئی چھت سے گرا ہے, اللہ اسے شفا عطا فرمائے, امان نام ہے, اللہ اس کو امان عطا کر دے دنیا میں بھی آخرت میں بھی. ہمارے ایک رشتے دار عبدالسلام قاضی بمبئی میں بہت بیمار ہیں, آپ سب آمین کہیں, دعا کریں اللہ ان کی شفا کامل حاضر دراز میں بھی خیر عطا فرمائے, ہم سب کا خاتمہ بالخیر فرمائے. یا رسول اللہ انظر حالنا, یا حبیب اللہ اسمع قولنا, اننا فی بحر الهم محرق فجدی سهل لنا اشعارنا. الہی نجنا من کل ضیق بجاہ المصطفى مولى الجميع, وهب لنا في مدينته قرارا بإيمان ودفن بالبقيل, وسهل يا إلهي كل صعب بهمة سيد الأرسلين. حضرت خواجہ بندہ نواز کا صدقہ اللہ ہم سب کو عطا فرمائے, اور ان کے چاہنے والوں میں ہمارا شمار, اور آخرت میں بھی ان کے چاہنے والوں میں ان کے بہن میں ہم سے وابستگی, ہماری وابستگی رہے. اللہ ہم پر فضل کرم فرمائے. قال الله تبارك وتعالى في شان حبيبه الكريم, إن الله وملائكته يصلون على النبي, يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. صلى الله على النبي الأمي وآله صلى الله عليه وسلم, صلاة وسلام عليك يا رسول الله. سبحان ربك رب العزة عما يصفون, وسلام على المرسلين, والحمد لله رب العالمين. اس آیت پر جو ہم ختم کرتے ہیں اس کے پیچھے بھی ایک فضیلت ہے کہ اختتام پر جب ہم یہ آیت پڑھیں پھر آقا صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ جو کوئی یہ چاہے اللہ تعالیٰ اس کو بھر بھر کر عطا فرمائے, پیمانے بھر بھر کر جو کچھ اس نے کیا اس کا اجر اس کا ثواب. تو جو شخص یہ آیت پڑھتا ہے اللہ اسے اپنے کرم کے پیمانے بھر بھر کر ثواب عطا فرماتا ہے. تو اللہ ہمیں عطا فرمائے, اور عشاء کی نماز ادا کر لیں. آپ نے عشاء کی کیا ابھی تک سب نمازوں کی پابندی کا وعدہ کیا ہے, تو آج ایسا نہ ہو کہ ہم جلدی جانے کی کوشش میں عشاء ہی نہ پڑھیں اور گھر جا کر پھر بھول جائیں, ایسا نہیں ہونا چاہیے. اطمینان سے نماز عشاء ادا کریں, پھر وقت پر جائیں, کھانے کا بھی آپ کو اہتمام ہو تو نیاز غوث سمجھ کر, غوث پاک کی نیاز سمجھ کر اس کھانے کو قبول کریں. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. سنی دعوت اسلامی کی جانب سے میں آپ کو پیغام دینا چاہتا ہوں. آج الحمدللہ سنی دعوت اسلامی کے 27th سالانہ اجتماع کا گلبرگہ شریف میں پہلا دن بخیر و خوبی مکمل ہوا, اور اس میں بے شمار خواتین نے شرکت کی, اور بے شمار لوگوں نے, تقریباً 32,000 لوگوں نے آن لائن ایچ ڈی آئی چینل سے اس کو دیکھا. مقصد یہ ہے کہ خواتین میں دینی بیداری پیدا کی جائے. ظاہر سی بات ہے کہ ہر کوئی ذمہ دار شخص اپنی آنکھوں سے وہ سارے مناظر دیکھ رہا ہے جس کو وہ دیکھنا نہیں چاہتا. گھروں میں بے سکونی ہے, بے حیائی ہے, بازاروں میں گھومنا پھرنا, دین سے ناشنا ہونا, نمازوں کا ترک کرنا, اولاد کے تعلق سے فکر مند ہونا, ان ساری چیزوں کا صرف اکیلا مرد ذمہ دار نہیں ہوتا بلکہ خواتین اس کے لیے ایکولی کنٹریبیوٹ کرتی ہیں. اگر وہ تربیت یافتہ ہوں گی, ماں تربیت یافتہ ہوگی, تو ظاہر سی بات ہے کہ دنیا کی نگاہوں نے دیکھا ہے کہ ماں فاطمہ ہوتی ہے تو بیٹا امام حسین ہوتا ہے, ماں فاطمہ ہوتی ہے تو بیٹا غوث اعظم ہوتا ہے. ہم یہ دعویٰ تو نہیں کرتے کہ پلک جھپکتی ہے سب انقلاب آ جائے گا, مگر کوشش کرنا ہمارا کام ہے, اور پھر اللہ تعالیٰ کا وعدہ ہے والذین جاہدوا فینا لنہدینہم سبلنا, اور جو لوگ ہماری راہ میں کوششیں کرتے ہیں تو ہم ان کے لیے راستے بنا دیتے ہیں. تو سنی دعوت اسلامی کا یہی مقصد ہے کہ دو چیزوں پر زور دیا جائے. یہ دو چیزیں کیوں ہو رہی ہیں, مطلب یہ جو بیراروی ہو رہی ہے اس کی وجہ خاص جو ہے دو چیزوں کے فقدان کی وجہ سے, لیک آف ٹو تھنگس, ایک ہے علم, دوسرے ہے اخلاق. علم نہیں ہے کیسے کرنا کیا کرنا, نالج نہیں ہے, اور دوسرے اگر نالج ہے تو کیریکٹر نہیں ہے. اور سرکار صلی اللہ علیہ وسلم کی دنیا میں تشریف آوری کے جو مین مقاصد حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے بیان فرمائے وہ دو ہی تھے, اور بھی بہت سارے ہیں لیکن دو مین مقاصد, انما بعثت معلما, بے شک میں معلم بنا کے بھیجا گیا ہوں,
وَإِنَّمَا بُعِثْتُ لِأُتَمِّمَ مَكَارِمَ الْأَخْلَاقِ، اور میں اس لیے بھیجا گیا ہوں کہ تمہارے اخلاق کی تکمیل کروں۔ تو بیانات کے ذریعے سے، سوال و جواب کے ذریعے سے علم بانٹا جاتا ہے، اور صحبت کے ذریعے سے کیریکٹر کو سنوارنے کی کوشش کی جاتی ہے۔ دنیا پرسنالٹی ڈیولپمنٹ کی بات کر رہی ہے، آج اسکولوں میں ایک سبجیکٹ ہے پرسنالٹی ڈیولپمنٹ، بٹ واٹ از پرسنالٹی؟ پرسنالٹی آپ کا ایکسٹیریئر ہے، جو باہر سے آپ نظر آتے ہیں، لوگ جو آپ کو دیکھتے ہیں وہ آپ کی پرسنالٹی ہے، لیکن کیریکٹر کیا ہے؟ جو آپ تنہائی میں ہوتے ہیں، اکیلے میں جو آپ بیہیو کرتے ہیں، وہ ہمارا کیریکٹر ہے۔ اور حضور کو اللہ نے جو عظیم خطاب عطا فرمایا، وَإِنَّكَ لَعَلَى خُلُقٍ عَظِيمٍ، بے شک تمہارا کیریکٹر، تمہاری خوبو عظیم ہے۔ تو اس سے پتہ چلا کہ ان چیزوں پر محنت کرنے کی ضرورت ہے۔ اس سے انقلابات آئے ہیں، بچے آج فیشن کے دور میں داڑیاں رکھ رہے ہیں، امامہ پہن رہے ہیں، بچیاں پردہ کرتی ہیں، نماز کی پابند ہو گئی ہیں، تو یہ مثبت اثرات تو دیکھے جا رہے ہیں، اور انشاءاللہ اگر ہم مسلسل کام کریں گے تو اور بہت مثبت اثرات آئیں گے۔ اس کے علاوہ دنیاوی علوم کے فیلڈ میں بھی ہماری کوششیں جاری ہیں، ہماری اپنی ایک ٹیم ہے، سنی دعوت اسلامی کریئر گائیڈنس ٹیم بمبئی میں ہے، جس کو میں خود ہینڈل کرتا ہوں، گائیڈ کرتا ہوں۔ موٹیویشنل سیمینارز ہم کرتے ہیں، کریئر گائیڈنس کے سیمینارز ہم کرتے ہیں، ڈرگس کے جو ایڈکٹس ہیں ان کی ریہیبلیٹیشن کے لیے ورک شاپس ہم کرتے ہیں، ٹیچرس کے لیے ورک شاپ ہم کرتے ہیں، پیرنٹس کی کاؤنسلنگ ہم کرتے ہیں۔ امیر سنی دعوت اسلامی مختلف ٹاپکس پر، جیسے زوجین کے حقوق پر ہے، ہاؤ ٹو بیہیو وتھ یور ایلڈرز، ہاؤ ٹو بیہیو وتھ یور ینگر ونس، اس ٹاپکس پر، اور میاں بیوی کے تعلق سے خصوصی ایک ٹارگیٹ آڈینس کے ساتھ حضرت کے مختلف ہالس کے اندر پروگرامات ہوئے ہیں، جن کو بہت سارے لوگوں نے سراہا ہے، دیکھا ہے، سمجھا ہے اور اپریسیٹ کیا ہے۔ تو صرف بیان یا ناشریف یا کچھ ذکر کا مجموعہ سنی دعوت اسلامی ایسا نہیں ہے، بلکہ مختلف ایکٹیویٹیز کا، ایجوکیشنل ایکٹیویٹیز کا بھی ہم نے اہتمام کیا، اسکولس کھولے ہیں اور اسلامی تعلیمات کے سانچے میں ڈھلے ہوئے اسکول کھولے ہیں، جہاں پر صبح قرآن شریف اور قصیدہ بردہ شریف کے ساتھ ہوتی ہے، اور اینڈ ہوتا ہے تو درود و سلام کے ساتھ ہوتا ہے، سرکار صلی اللہ علیہ وسلم کی میلاد شریف کی اہمیت بتائی جاتی ہے، اور مختلف جو اسلامی تہوار ہیں ان سب پر زور دیا جاتا ہے، اس طرح اخلاقی تربیت کی جاتی ہے، نماز کا اہتمام اسکول میں ہوتا ہے، اور اسکول میں ہی بچوں کو قرآن بھی سکھایا جاتا ہے، کیونکہ بچے کو باہر کہیں قرآن شریف پڑھنے کے لیے جانے کی ضرورت نہیں ہے۔ تو اس طریقے سے ہم اپنی کوششیں کر رہے ہیں، اب اس کے بعد کرم کی بات ہے، جسے چاہا در پہ بلا لیا، جسے چاہا اپنا بنا لیا، یہ بڑے کرم کے ہیں فیصلے، یہ بڑے نصیب کی بات ہے۔ تو دعا کیجئے کہ اللہ تعالی ہماری ان مسائی جمیلہ کو قبول فرمائے، ہم سب کو اخلاص کی دولت نصیب فرمائے، اور میرے آقا صلی اللہ علیہ وسلم اور اللہ کی رضا ہمیں حاصل ہو۔ کام وہ لے لیجئے تم کو جو راضی کرے، ٹھیک ہو نام رضا تم پہ کروڑوں درود۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ انڈیا میں تو بہت کام چل رہا ہے، انڈیا پاکستان میں تو بہت کام چلتا ہے، باہر ابراڈ میں کس طریقے سے کام چل رہا ہے سنی دعوت اسلامی کا؟ باہر کے ملکوں میں بھی الحمدللہ بہت بہتر طریقے سے کام ہو رہا ہے، خاص طور سے انگلینڈ میں ہمارا ایک یوتھ ایجوکیشن سینٹر ہے، وہاں پر اسی طرح کی ایکٹیویٹیز ہم کرتے ہیں، انگلش میں بیانات کا سلسلہ ہوتا ہے، اور ایک نرسری بھی ہماری وہاں پر ہے جہاں چھوٹے بچوں کی نرسری ہے، اس نرسری میں پڑھے ہوئے بچوں کی اسکول کے جو ٹیچرس ہیں، وہ جو انگریز ٹیچرس ہیں، وہ تعریف کرتے ہیں کہ دیز کڈس آر یونیک بیکاز دے ہیو بین ٹرینڈ فرام دا ورڈ گو، فرام بگننگ۔ سو میں نے اسکولس وزٹ کیے وہاں پر، میں جاتا ہوں، حضرت امیر سنی دعوت اسلامی جاتے ہیں، تو میں نے کئی اسکولوں میں وہاں پر بچوں کے ساتھ کاؤنسلنگ کے پروگرامس انگلینڈ میں کیے ہیں، اور وہاں کے ٹیچنگ اسٹاف نے اس کو اپریسیٹ کیا، ٹیچرس کے ساتھ انٹریکشن کیا ہے، پولیس کے ساتھ انٹریکشن کیا ہے، ڈرگس کے سلسلے میں جو وہاں پر تو زیادہ ہے نا یہ ڈرگس کا جو امپیکٹ ہے، مگر سنی دعوت اسلامی کا امپیکٹ وہاں پر جو ہوا ہے نوجوانوں پر ڈرگس کو کنٹرول کرنے میں، اس کو لینکشائر کانسٹیبل نے، پولیس نے اپریسیٹ کیا ہے، لیٹر دیا ہے، میڈل دیا ہے، الحمدللہ اس کو اس طرح طریقے سے اپریسیٹ کیا ہے۔ لٹریچر پر کام کرنے کے حوالے سے، لٹریچر بھی ہے، ہمارا ایک ادارہ ہے جس کا نام ہے ادارہ معارف اسلامی، جس میں مختلف الگ الگ عنوانات پر کتابیں موجود ہیں، سیرت پر بھی ہیں اور اخلاقیات پر بھی ہیں، تعلیمات پر بھی، ہمارا ایک کورس ہے اسلامیات کا کورس اس طرح سے ڈیولپ کیا گیا ہے کہ سمر ویکیشن میں
بچے جب ادھر ادھر بھٹک رہے ہوتے ہیں تو ہماری کلاسز چلتی ہیں. بمبئی میں ہزاروں بچے اس طرح ڈفرینٹ ڈفرینٹ کلاسز میں اسلامیات کا کورس کرتے ہیں, ان کا ایگزام لیتے ہیں ہم اور پھر ان کو ہم سرٹیفکیٹس دیتے ہیں. اسی طرح اسکولوں میں رائز کرنے کے لیے ہم نے دروس اسلامی کا کورس ڈیولپ کیا ہے اور کلاس وائز اس میں اس کو امپلیمنٹ کیا ہے. اس کا انگلش ٹرانسلیشن 3 کتابیں میں نے خود ٹرانسلیٹ کی ہیں, اور ہمارے سلیم بھائی یہ کینیڈا میں ہوتے ہیں وہ تو ماسٹر ہیں کتابیں ٹرانسلیٹ کرنے میں, وہ کتابیں ٹرانسلیٹ کرتے ہیں اردو سے انگلش میں. شبیر بھائی پٹیل ہیں دیادرا میں گجرات میں, وہ گجراتی میں ٹرانسلیٹ کرتے ہیں. تو ہمارے پاس اردو میں لٹریچر ہے, گجراتی میں ہے, ہندی میں ہے, انگلش میں ہے. کچھ بھائیوں نے تمل میں بھی کچھ کتابیں کی ہیں جس کا ایگزیکٹ مجھے علم نہیں ہے. حج ٹریننگ کیمپس ہم کرتے ہیں برسوں سے, میں کر رہا ہوں, میرے ساتھی کرتے ہیں. تو ہاؤ ٹو پرفارم حج یوٹیوب پر, اس کے بھی ہاؤ ٹو پرفارم عمرہ, حاجیوں عمرہ کرنے والوں کے لیے حج کی کتاب ہے معمولات حرمین, اس میں 3 حصے ہیں, حج کیوں کریں, حج کیسے کریں اور آداب مدینہ, اس کے 3 پارٹس ہیں. یہ بھی مختلف لینگویجز میں ہے. پھر کیمپس جو ہوتے ہیں اس کو اپلوڈ کیا گیا ہے. عمرہ کرنے والوں کے لیے 2 کتابیں, طریق عمرہ برائے خواتین, طریق عمرہ برائے مرد حضرات. تو یہ الگ الگ ہے, عورتوں کے اور مردوں کے جو الگ مختلف مسائل ہیں وہ ہیں. پھر اسلامی تعلیمی نصاب, یہ ایک فقہی مسائل پر مشتمل ایک کمپیکٹ کتاب ہے کہ اس کو صرف اتنا کوئی پڑھ لینا تو ضروریات دین کا علم اس کو آ جائے گا. جن علوم کا سیکھنا مسلمانوں پر فرض کیا گیا اس کو اس میں جمع کیا گیا. تو اس طریقے سے لٹریچر کے فیلڈ میں بھی میگزین ہے ہمارا منتھلی سنی دعوت اسلامی نام ہے اس کا, اس کو آپ سبسکرائب کریں اور اس کی سبسکرپشن لے کر کے اس کو پڑھیں. تو اس پر جو ایڈیٹوریل حضرت لکھتے ہیں وہ حالات حاضرہ کو دیکھ کر, جو زمانے کی ضرورت ہے, امیر سنی دعوت اسلامی مولانا شاکر صاحب نوری اس کو لکھتے ہیں, اس کو پڑھیں گے تو آپ باغ باغ ہو جائیں گے انشاءاللہ, کیونکہ آپ میڈیا کے فیلڈ سے ہیں. تو اس ایڈیٹوریل کو پڑھ کر آپ اپنے اس چینل کے ذریعے بہت کچھ پیغام دے سکتے ہیں. اس میں مفتی نظام الدین صاحب قبلہ کے سوال و جواب ہیں, علامہ قمر زمان خان صاحب عازمی مانچسٹر میں ہوتے ہیں, ان کی سرپرستی حاصل ہے, بہت سارے علماء اہل سنت ہیں, الجامعۃ الاشرفیہ کے موقر اور بڑے بڑے علماء الحمدللہ ساتھ دیتے ہیں اور ان کی سرپرستی حاصل ہے. تو اس طریقے سے ہمارا مرکز بمبئی میں اسماعیل حبیب مسجد میں ہر سنیچر کو وہاں پر اجتماع ہوتا ہے. موریشس میں ہمارا ادارہ ہے اور ملاوی میں, سینٹرل افریقہ میں ہے, اس کے علاوہ مختلف علاقوں میں, امریکہ میں ہے, کینیڈا میں ہے, اس طرح سے ورلڈ وائڈ. اب سارے میں یہ بوسٹ ٹاف کرنے کے لیے نہیں بولوں گا کہ ہمارا کام اتنی جگہ ہوتا ہے اتنی جگہ ہوتا ہے, جو ہوتا ہے اللہ کا شکر ہے اور جتنا ہوتا ہے میں نے آپ کے سامنے بیان کر دیا. حضرت آخری سوال, ایک لوپ ہول بنتا جا رہا ہے حضرت کہ انگلش اسپیکنگ جو پرسنس ہیں تو اچھے سے پڑھ لیتے ہیں, کچھ لوگ اردو میڈیم سے ہوتے ہیں, مطلب لوکل کی بات نہیں لگی بتا رہا ہوں, تو یہ بن رہا ہے کہ انگلش کے جو لٹریچر ہیں انگلش میں سمجھ نہیں پاتے کچھ ایسے اسٹوڈنٹس ہیں جو انگلش میڈیم سے ہیں لیکن جو بکش انگلش ہوتی ہے وہ ٹھیک سے سمجھ نہیں پاتے اور اردو پڑھ نہیں پاتے, تو ایک بہت کثیر لوگوں کا ایک ایسا گروپ بن رہا ہے جو انگلش میڈیم سے ہیں لیکن انگلش جو لٹریچر جو ہوتا ہے ایکچوئل اس حساب سے کتابیں سمجھ نہیں پائیں گے اور اردو جو ہوتا ہے وہ اس کو دیکھ کے پڑھ نہیں پائیں گے. تو ان کے جو یہ جو لوگ ہیں ان کے لیے کچھ خاص کام کرنے کی ضرورت ہے یا کام ہو رہا ہے؟ کام یہ کرنے کی ضرورت ہے کہ ہماری جو کتابیں پبلش ہوئی اس کو پڑھیں. جی, ڈونٹ form an opinion before you read them. Read the books, and I think, I'm sure, those books are easy to understand. They are not in Yorkshire English or British English. It's not too hard. It's simple English. So, آپ اس کو پڑھ سکتے ہیں اور آپ انڈرسٹینڈ کر سکتے ہیں. اور دوسری چیز, if they can learn English, why can't they learn Urdu? موٹیویٹ کرو اپنے آپ کو. اپنی زبان نہیں سیکھ سکتے آپ, انگریزوں کی سیکھ لی آپ نے, ٹھیک ہے سیکھنا چاہیے, آئی ایم ناٹ اگینسٹ اٹ, بٹ وائی از اٹ سو دیٹ یو کین لرن انگلش اینڈ ناٹ اردو؟ جو تمہاری ماں کی زبان ہے وہ سیکھو, کیوں نہیں سیکھ سکتے آپ, تو وہ سیکھیے آپ. دیر از ناٹ ٹو ریزن وائی دیر از بٹ ٹو ڈو اور ڈائی. بہت بہت شکریہ, السلام علیکم. وعلیکم السلام.